नाज़रीन, आप सभी को मेरा प्यार भरा सलाम और सारे आलम इस्लाम को IB एक्सप्रेस न्यूज़ की जानिब से ईद उल अज़हा की मुबारकबाद पेश करता हूँ। ज़िले संगारेड्डी के शहर सदाशिवपेट में ईद उल अज़हा की नमाज खदीम ईदगाह में 8:30 बजे इमाम ख़तीब मौलाना शेख शोएब रूमी ने पढ़ाया और जदीद ईदगाह में 9 बजे इमाम ख़तीब मौलाना मोहम्मद हामिद साहब ने पढ़ाया। जदीद ईदगाह में नमाज के औक़ात पे बरखी ना रहने की वजह से अवाम में गुस्सा देखा गया और ईदगाह कमेटी के सदर अकबर हुसैन ने IB एक्सप्रेस न्यूज़ से बात करते हुए बताया कि आज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट AD और AE की लापरवाही की वजह से नमाज के औक़ात बरखी का जाना क्या मतलब है। उन्होंने कहा कि वो कलेक्टर साहिबा से कंप्लेंट करेंगे और बरखी के ज़िम्मेदारों पे सख्त से सख्त कार्रवाई का मुतालबा करेंगे। उन्होंने बताया कि सदाशिवपेट की आवाम को बरखी की कटौती की वजह से नमाज के औक़ात मुश्किलात का सामना करना पड़ा। आइए देखते रहिए अगली खबरों के लिए IB एक्सप्रेस न्यूज़। अल्लाह हाफिज़। मेरी जानी मेरी माली कुर्बानी सबसे ज्यादा स्किल्स की सरबुलंदी करने की कोशिशों में हम जो वक्त सर्व करते हैं वो भी वक्त की कुर्बानी ना, ये सब अल्लाह के लिए है। मेरी जिंदगी तमाम अल्लाह के लिए है। ये अगर हमारी जिंदगी में आ जाए तो हमारी सारी जिंदगी की बंदगी हो जाएगी। इसलिए शायर क्या कहता है, जिंदगी आमद बराए बंदगी। अगर जिंदगी बेबंदगी में गुजरेगी तो उस दिन शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी। उस दिन कोई किसी के काम आने वाला नहीं। यही हमारी इबादतें काम आने वाली हैं। सारी हमारा उठना बैठना किस तरह से करना है वो भी बता दिया। हर किस्म उठना बैठना मेरा दोस्ती दुश्मनी सारी चीजें सिर्फ लिल्लाह ताला अल्लाह के लिए। दोस्ती करो तो अल्लाह के लिए, दुश्मनी करो तो अल्लाह के लिए। हमारे को हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वाक़या है। एक मरतबा एक पहलवान से मुकाबला हुआ। अली रज़ी और गुस्सा गालिब आ गया और उधर हो गया, छोड़ दिया, माने नहीं, क्योंकि ये अब तक जो रह रहा था अल्लाह के लिए रहा। اللهم إنا نسألك خير منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعجلنا بالخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. یا اللہ ہم تمام کی گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہم تمام کے خطاؤں کو معاف فرما. ہمارے چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہم تمام کی مغفرت فرما دیجیے گا. یا اللہ ہم تمام کی قربانی کو قبول فرما لیجیے گا. جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو انسان قربانی کرتا ہے تو جانور کا خون کا ایک قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اللہ اس کی مغفرت فرما دیتے ہیں. تو یا اللہ ہم کو بھی ثواب کے اندر شامل حال فرما. یا اللہ ہماری قربانیوں کے اندر اخلاص نبی جان کی قربانیوں کو قبول فرما. یا اللہ جس طرح ہم جانوروں کی قربانی کر رہے ہیں اسی طرح یا اللہ ہمارے دلوں میں پیدا ہونے والے نفرتوں کی قربانی کرنے کی توفیق نصیب فرما. ہمدرد بنا دیجیے گا. یا اللہ بھائی بہنوں میں محبت نصیب فرما. یا اللہ پڑوسیوں میں محبت نصیب فرما. یا اللہ بیٹوں کو جس طرح اسماعیل میں صحیح حقیقی معنی میں بیٹا بن کر
इब्राहिम सारी दुनिया को बताया था। इसी तरह या अल्लाह हमको अपने माँ बाप की कदरदानी की तौफीक नसीब फरमा। या अल्लाह माँ बाप को अपने बच्चों की कदरदानी की तौफीक नसीब फरमा, उनकी या अल्लाह सही तरबियत करने की तौफीक नसीब फरमा। जिस तरह हजरत हाजरा और इब्राहिम ने इस्माइल की तरबियत कर कर बताया था कि बाप छुरी चलाने के लिए तैयार है अल्लाह के हुक्म से, तो बेटा कहता है अगर अल्लाह का हुक्म है तो अल्लाह के हुक्म को कर गुजर जाइएगा, मुझको मत देखिएगा। या अल्लाह माँ बाप को इसी तरह अपने बच्चों की तरबियत करने की तौफीक नसीब फरमा। या अल्लाह जो परेशान है उनकी परेशानियों को खत्म फरमा। या अल्लाह जो बीमार है उनकी बीमारियों को या अल्लाह खत्म फरमा। या अल्लाह जो कर्जों के अंदर परेशान है या अल्लाह के कर्ज की अदायगी की शक्ल सूरत नसीब फरमा। या अल्लाह हम सबको अपनी सेहत का ख्याल करने की तौफीक नसीब फरमा। या अल्लाह जो बीमारियां हैं अल्लाह तमाम आपत्ति जमीनी और आसमानी बीमारियों से हम सब की हिफाजत फरमा। या अल्लाह तमाम मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा। या अल्लाह खास तौर पर इसी जगह के खतीब मौलाना काजी अब्दुल रहमान साहब मरहूम की मग़फ़िरत फरमा। जन्नत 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 में करवट करवट सुकून नसीब फरमा। या अल्लाह जन्नत में आला से आला मकाम नसीब फरमा, कब्र के अंदर राहत नसीब फरमा। इसी तरह तमाम कब्रस्तानों में सोए हुए मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा। अल्लाह उनकी औलादों को अपने माँ बाप को हर दुआ में याद करने की तौफीक नसीब फरमा। अपने मरहूमीन को ईसाल सवाब पहुँचाने की तौफीक नसीब फरमा। या अल्लाह सबके कुर्बानियों को कबूल और मंजूर फरमा। जो लोग कुर्बानी में अभी हिस्सा नहीं लिए हैं अल्लाह उनको आगे बढ़कर हिस्सा लेने की तौफीक नसीब फरमा। या अल्लाह इस कुर्बानी वाले अमल से महरूम होने से इनकी हिफाजत फरमा दीजिए। या अल्लाह जो मांगा है उसे भी कबूल फरमा, जो मांगने से रह गया उसे भी कबूल फरमा। वसल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जगह इधर भी आके बैठना मालूम को आगे बढ़िया पानी पड़ रहा तुम्हारे साथ में इमाम साहब से खाली वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सदीन ईदगाह का इमाम खतीब होने की हैसियत से
میں سبھی عالم اسلام کے مسلمانوں کو عید الاضحیٰ کی پرخلوص مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور بالخصوص ہمارے شہر صداسو پیٹ کی عوام الناس کو بھی عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو حضرات قربانی کر رہے ہیں وہ بلدیہ کے بتائے ہوئے گائیڈ لائن کے حساب سے کام کرے، کیونکہ ہمارے اسلام کے اندر کسی کو تکلیف پہنچانا نہیں ہے، کیونکہ اکثر دیکھنے میں یہ ملتا ہے کہ جانور کو جب ذبح کیا جاتا ہے تو خون اور گندگی ایسے ہی پھینک دی جاتی ہے۔ تو ہمارا اسلام پاکی کو چاہتا ہے، پاکی والا مذہب ہے، پاک رہنا ہی پسند کرتا ہے، اسی لیے قربانی کرنے والے حضرات اس بات کا خاص خیال رکھیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو حضرات ابھی قربانی نہیں حصہ لیے ہیں وہ حضرات آگے بڑھ کر قربانی کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام ہی حضرات کی قربانیوں کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ تمام ہی لوگوں کے اعمال کو قبول فرمائے۔ میرے کو گھر سے لا کے لگا رہا آج عید قربان کے موقع پر میں تمام ملت اسلامیہ کو اور اپنے جانوروں کو قانون اور صفائی کا خاص خیال رکھتے ہوئے آج اللہ کہتے ہیں میں ارباب مجاز اور حکومت ہند اور حکومت تلنگانہ سے گزارش کروں گا کہ جو عید الاضحیٰ کے موقع پر آج دونوں عیدگاہوں میں اور مسجد سرائے اور مختلف مساجد میں بھی عید الاضحیٰ کی نماز خشوع و خضوع سے ادا کرنے کی اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق عطا فرمائی ہے۔ آج کی ہماری نمازوں کو اور قربانی کا جو دن ہے آج کل پرسوں ان 3 دنوں میں تمام برادران ملت جو قربانی اپنے اخلاص کے ساتھ ادا کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے میں التجا کروں گا کہ یا اللہ ہم تمام کی ان قربانیوں کو، ان عبادت کو، آج کی عید کی نماز کو قبول فرماتے ہوئے ہمارے کو آج کی عید کے تعلق سے اجر عظیم عطا فرمائے، اور ساتھ ہی ساتھ جو لوگ آج عید کے انتظامات میں کمشنر بلدیہ اور بلدیہ کا عملہ اور پولیس ڈپارٹمنٹ اور یہاں کی انتظامی کمیٹی جو عیدگاہ سے متعلق جو جستجو کرتے ہیں، ان تمام کی کاوشوں کو، ان تمام کے تعاون کو، اور یہاں پہ جو لوگ، جو نوجوان وغیرہ جو اپنی خدمات پیش کیے ہیں آج کی عید کی نمازوں کے لیے دونوں عیدگاہوں پہ، میں ان کی خدمت میں بصمیم قلب میں ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کو کرتا ہوں کہ ان کی ان خدمات کو قبول فرمائے، اور ساتھ ہی ساتھ قربانی کے جو موقع ہے آج 3 دنوں میں قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے تمام برادران ملت سے میں التماس کروں گا کہ عہدیداروں کو تکلیف پہنچائے بغیر اور کسی دوسرے طبقے والوں کو موقع دیے بغیر جو کچھ بھی مختصر شر پسند لوگ ہیں چھوٹی سی چیز کو بڑا کر کے ہمیں مورد الزام بنانا چاہتے ہیں، لہٰذا قانون کے دائرے میں ہم قربانی دیں، جو ممنوع جانور ہیں اس سے احتیاط کریں، جہاں تک ہو سکے بکروں کی قربانی دینے کی کوشش کریں۔ ہم اس چیلنج کو قبول کریں۔ آج ہندوستانی حکومت کو ہمیں بتانے کی ضرورت ہے کہ مسلمان ہمیشہ امن پسند رہا ہے، امن پسندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جو ممنوع جانور ہے اس کا بائیکاٹ کرتے ہوئے زیادہ سے زیادہ جو پروہیبیشن نہیں ہے بکرے اور نر جانور جو بڑا جانور ہوتا ہے اس کی قربانی دینے کی کوشش کرے، اور ساتھ ہی ساتھ سینیٹیشن اور بلدیہ کی جانب سے جو کچھ بھی اہتمام کیا جا رہا ہے یہ فاضل اعضاء لے جانے کا، ان کو بھی کوآپریٹ کرتے ہوئے صاف صفائی کا خاص کر خیال رکھیں، میں یہ کہتے ہوئے اجازت چاہوں گا۔ کرنٹ نہیں تھا، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں؟ اور ایک خاص بات کی جانب میں توجہ دلانا چاہوں گا، ہمارے ارباب مجاز
ضلع کے کلکٹر صاحبہ سے میں راست طور پہ مخاطب ہوں کہ سداسی پیٹ کے اے ڈی اور اے ای نے خصلتاً ہونا بول کے جو سو عید کی نمازوں کے ٹائم پر ان کو حالانکہ معلوم ہے 8:30 اور 9 بجے نماز کے ٹائمنگ ہے، اس ٹائم پر شرارتاً وہ لوگ جو سو کرنٹ نکال رہے ہیں. سابقہ رمضان میں بھی اس کا سابقہ پڑا ہے ہمیں. ایسے شرارتی لوگوں کو جو سو پنشمنٹ دیتے ہوئے ان کے ساتھ سخت کارروائی کرنے کا میں اپیل کرتے ہوئے اس جانب نوٹ لے کلکٹر صاحب سے میں راست طور پر مخاطب ہوں. یہاں کے اے ڈی اور اے ای کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرتے ہوئے انہیں پنشمنٹ دیں. آج یہ کرنٹ عید کے موقع پر انہوں نے جو خلل ڈالا ہے، بغیر کرنٹ کے آج نماز ادا کی گئی تمام سداسی پیٹ کے مساجدوں میں اور عیدگاہوں پر. میں آخر میں یہی التجا کرتے ہوئے اجازت چاہوں گا. خدا حافظ.